सफदर अब्बास रोहतक आफ जलालपुर भटियां। कराल फातिहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाहिद लैसा कमिस्ली अहद तमैत कुल अहद वा तफ्ती कुल अहद वंतलाश का वाहिद वला तखिज का सिनतु लनुम या अम यकफ मिन कुल शय वला यकफी मिन हो शई इकफनी मा अहमनी या अल्लाह यबना जहरा बेहक जहरा अदरकनी फी सबीलिल्लाह ली खमसतुन बेहक मजलूम सदकत या ना लैन रसूल सदकत या ना लैन अली व बदूल सदकत या लैन हसनैन शरीफैन। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद बावाज़े बुलंद सलवात। मजलिस ज़ादी मकबूली वास्ते सारी सिवान बुलंद आवाज़ नाल सलवात पढ़ो। अल्लाहुम्मा इंदी बेस घटा के बाद बताओ थोड़ी देर मानियाले मजालिस दे तकमीले मकासद ते उस अतरिस के वास्ते सारी सिवान उच्चे आवाज़ नाल सलवात पढ़ो। अल्लाहुम्मा अपने अपने मरहूमी दर्जा दी बुलंदी और खसूसन मानी मजलिस दे जितने मरहूमी ने और खसूस बिल खसूस इस शहर के जितने मोहम्मद दुनिया तो तुर गए उन्होंने दर्जात की बुलंदी वास्ते सारी शिवान बुलंद आवाज नाल सलवात पढ़ो। अल्लाहुम्मा औखे दौरे सारी शिवान वाजिब समझ के एक सलवात आमद इमाम जमाना को ते पहला لا حول ولا قوة إلا بالله هلا الجل العظيم بسم الله الرحمن الإمام إمام ولو كان سبيا صلوا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم صلوا نعرہ تکبیر جتنے بیٹھے ہو سارے بندے خالق دینا چاہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری بواز بلند نعرہ حیدری بواز بلند صلوات وارث زمانہ تورا ٹور آیا قبول فرمائے جتنے قدم آئے ہو قدم قدم تے حسین دی ماد سایہ تو سر تے قائم دے ملاوے حسین دے ماتمی جیون حسین دے عزادار جیون وہ زبانہ جیندی راون وہ بندے سلامت رحمن جڑے چوڑا دے ذکر دی زینت بن دے وارث زمانہ دی پاک تیم لیند صدقہ بانی اندر فرش ماتم بچھایا خرچ اخراجات لنگر نیاز تو اڈا دور دراز تو ٹرایا
ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਸਾ 12ਵੇਂ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪਹੁੰਚੇ ਤਾਂ ਇਬਾਦਤ ਤੇ ਤਸੱਬਰ ਹੋ। ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਕਰੀਮੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਆਪਣੀ ਰਹੀਮੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਆਪਣੀ ਉਲੂਹੀਅਤ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਆਪਣੀ ਰਬੂਬੀਅਤ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਢੇਰ ਔਖੇ ਜਿਹੇ ਦੌਰੇ ਸਾਡੇ ਵਾਰਿਸ ਹਕੀਕੀ ਦਾ ਜਲ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰਮਾ। ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਇਸ ਕਾਬਿਲ ਬਣਾ ਜੋ ਸਾਂ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਤੋਂ ਮੁਸ਼ੱਰਫ ਹੋ ਸਕੀ। ਅਫਸੋਸ ਸਦ ਅਫਸੋਸ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਸੋਹਣੀ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਇਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੰਗੀ। ਨਿਵੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੀ 12ਵੇਂ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ 12ਵੇਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰੋ। ਕਿਹੜੀ ਸੋਹਣੀ ਦੁਆ ਆਈ, ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਇਸ ਕਾਬਿਲ ਬਣਾ ਜੋ ਸਾਂ 12ਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਤੋਂ ਮੁਸ਼ਰਫ ਹੋ ਸਕੀ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਸਾਂ ਜੋ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਥਿਓ, ਸਾਡਾ ਸਰ ਸ਼ਰਮ ਤੋਂ ਨਾ ਝੁਕੇ ਬਲਕਿ ਅਦਬ ਕਰ ਝੁਕੇ। ਜਿਤਨੇ ਕਦਮ ਆਇਓ ਕਦਮ ਕਦਮ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਦਰ ਸਾਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰ ਤੇ ਕੈਮ ਦੇ ਮਰਾਵੇ। ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤਾ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਖਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਹੁਜਤ ਦੀ ਪਾਕ ਨਾ ਲੈਂਦਾ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰੀ ਚੋਂ ਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਘਰ ਚੋਂ, ਇਸ ਜਾਤੋਂ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਲੰਗਰ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੇ ਜ਼ਹੂਰ ਤੱਕ ਜਾਰੀ ਹੋ ਸਾਰੀ ਦਾ। ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤਾ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਖਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਫਰਮਾ, ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਦਰੁਸਤ ਫਰਮਾ, ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਅਮਨ ਦਾ ਗਹਿਵਾਰਾ ਬਣਾ ਜਿੱਥਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਾਲ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਅਤੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਾਲ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰ ਸਕਣ। ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਇੱਕ ਵਾਜਬ ਸਮਝ ਕੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਡਿਊਟੀ ਸ਼ਬਦ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ। ਆਗਾਜ਼ ਮਜਲਿਸ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਡੇਢ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ, ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਕਰੋੜਾਂ ਸਾਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਕਰੋੜਾਂ ਸਾਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਸ ਕਰੋੜਾਂ ਸਾਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬੰਦੇ ਦਾ ਸਾਹਸਾ ਇਬਾਦਤ 'ਚ ਗੁਜ਼ਰੇ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਉਸ ਇਬਾਦਤ 'ਚ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜ਼ਾਤ 'ਤੇ ਸਲਵਾਤ ਨਾ ਪੜ੍ਹੇ, ਕਰੀਮ ਉਹ ਇਬਾਦਤ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇ, ਤੇਰੇ ਸਜਦੇ ਦੀ ਤਾਂ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਮਵੱਦਤ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਚੱਟੀ ਨਾ ਸਮਝੋ, ਵਾਜਬ ਸਮਝ ਕੇ ਸਾਰੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਉਹਨੇ ਵਾਰਿਸ ਜ਼ਮਾਨਾ ਰਾਜ਼ੀ ਵੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਸਤਾ ਨੇ ਫਕਤ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਅੰਦਰ ਇੱਕੋ ਦੀ ਗੱਲ ਫਜ਼ੀਲਤ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਤੁਮਲਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਰੁੱਖਾਂ ਦਾ, ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਪਿੰਡ ਸੋ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਸੈਦ ਨੀਅਤ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਂਦੇ। ਜ਼ਬਾਨ ਚੰਗੀ ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ 14 ਦੀ ਫਜ਼ਾਈ ਵਿੱਚ ਬੋਲੀਂਦੀ। ਔਰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਯਕੀਨ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਇਸਮ ਆਜ਼ਮ ਹੈ, ਮੈਂ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਹਰ ਮੈਂਬਰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਜ਼ਬਾਨ ਬਣਾਈ 14 ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਅਕੀਦਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ੋਰ ਦੁਆ ਫਰਮਾਇਸੀ, ਨਾਲੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਹੀ ਮਜਲਿਸ ਹੁਸੈਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿੰਦਾ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਾਵਰ ਨਹੀਂ, ਬੰਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇੰਨੀ ਔਖੀ ਗੱਲ, ਬੰਦਾ ਮਜਲਿਸ 'ਚ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਖਲੋਤਾ, ਬਾਵਜੂਦ ਖਲੋਤਾ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮਜਲਿਸ 'ਚ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਵੇਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮਜਲਿਸ, ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਮੁਸ਼ਾਹਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਤਜਰਬਾ, ਮਜਲਿਸ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੋ, ਮਜਲਿਸ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਬੈਠੋ, ਤੁਸੀਂ ਡਿੱਟੋ ਜੀ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣਦੀ ਪਿਓ ਨਾ, ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਬਹਿਰ ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ, ਬੰਦੇ ਮਜਲਿਸ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਸ਼ੀਆ, ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਮੋਮਨ, ਬੰਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਵੀ ਰੀਅਲ ਵਾਲੀ ਲੈ, ਬੰਦੇ ਬਹਿਰ ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ, ਬੰਦੇ ਮਜਲਿਸ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ, ਉਲਮਾ ਲਿਖਿਆ ਜਿਹੜੀ ਜਾਤ ਮਜਲਿਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇੱਕ ਲਿਸਟ ਬਣਦੀ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਮਜਲਿਸ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਡਿੱਠੋ ਸੀ, ਬੰਦੇ ਚੌਕੇ ਹੁੰਦੇ, ਮਜਮਾ ਢੇਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜ਼ਾਕਰ ਮਸਕੀਨ ਦੋ ਦੋ ਘੰਟੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਸਲਵਾਤ ਔਖੀ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਤੋਂ ਮਜਲਿਸ ਜੰਨਤ ਬਣਵਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ, ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੋਮਿਨੀ ਲੈਸਨਾ ਫਰਮਾਏ ਦੇਣ, ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਬੋਲੇਂਦਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਖੁਸ਼ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜ਼ਬਾਨ ਫਕਤ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹਲਦੀ ਹੈ, ਜੈ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬੋਲਣ ਮੈਂ ਅਲੀ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ। ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਇਸਤੋਂ ਨੇ ਬਖਤੋਂ ਨੇ ਰਿਸਕੋਂ ਨੇ, ਬੜੀ ਪਿਆਰਾ ਬਿਰਾ ਹੈ ਅਤੇ ਬੜੀ ਚੰਗਾ ਬਿਰਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਇਮਾਮ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਕਰੇ, ਨਾਲ ਪੁੱਤਰਾਂ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਆਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰੱਖੇ ਬਾਈ ਮਜ਼ਰ ਨੂੰ, ਇਹ ਮੈਂ ਵਹਿੰਦਾ ਕਦੇ ਹੋਰ ਪਿਆ ਮੀ, ਉਹਦਾ ਹੁਕਮ ਏਡਾ ਡਾਢਾ ਹੀ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦੇ ਆਉਣਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਆਹ ਮਿੰਬਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਖਾਲੀ ਪਿਓ ਤਾਂ ਜ਼ਾਕਰ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਮਜਮੇ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੁੰਦੀ। ਇਹ ਕੋਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਇਹ ਇੱਕ ਇੱਥੇ ਆਓ ਸਵਾਬ ਹੋ ਸੀ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗਿਆ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਬਵੀਦਾ, ਇਕੱਠੇ ਬਵੀਦਾ, ਉੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ ਧੁੱਪ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਇੱਦੇ ਆਓ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਲਾਰਾ ਤੇ ਬੇਅਬ ਕਿਤਾਬ ਜੋ ਸੂਰਾ ਹੈ ਅਨਫਾਲ ਦੀ ਆਇਤ ਨੰਬਰ, ਮੈਂ ਆਪ ਬਾਨੀ ਹਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨੇ
سورہ انفال دی آیت نمبر 14 تہاڈے سامنے میں تلاوت کیتی. رحمان دا فرمان، رحمان دا ارشاد، رحمان دا حکم. یا ایھا الذین آمنو، اے او لوگو جڑے ایمان لے کے آئے ہو. یا ایھا الذین آمنو، خط پہ بریف کر کے دبا. یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والے ہو. نستجیبو، جب پکارے تو فوراً جواب دو. بندے نہیں بول دے، عقیدے بول دے، عقیدے بول دے. جب پکارے، جب پکارے تو فوراً جواب دو. کون کون؟ للہ وللرسول. جب اللہ اور اس کا رسول پکارے تو فوراً جواب دو. کیوں؟ جد تو رسول سڈ مرد، وجہ کی اگے اللہ پیدا پہ کیوں سڈ مرد ہے؟ ازاد آکم، جب رسول تمہیں پکارتا ہے، جب رسول تو سڈ مرد ہے، رسول تو سڑتا ہے، وہ وجہ کی ازاد آکم، جب رسول تمہیں پکارتا ہے تو اس لیے پکارتا ہے، لما یحییکم، تاکہ وہ تمہیں زندگی عطا کرے. شاباش شاباش، زندگی بسم اللہ، زندگی انہیں اس طرح، تاکہ بسم اللہ، تاکہ وہ تمہیں زندگی عطا کرے. یاد رکھے جتنے جوان بیٹھے، شیعہ بیٹھے، سنی بیٹھے، سارے میرے واسطے واجب الاحترام ہیں. ذاکر جڑا تہاڈے معاشرے دا حصہ ہے، ذاکر ایک انسان ہے. میں اس عین دی تفسیر تو پہلے بھائی مدر میں نہ بھی جاندا، میرا عقیدہ ہے بندہ ٹکر کھاوے تے زندگی. اجن دا عقیدہ تھوڑا بولے، بندہ ٹکر کھا لوے تے زندگی ہے، بندہ ساہ لوے یہ زندگی دے فلسفے، بس ساہ لوے تے زندگی ہے، ہاتھ ہلن تے زندگی ہے، پیر ہلن تو زندگی. لیکن سید ارمان اس گل دے، قرآن اینو زندگی نہیں آدا، قرآن اینو زندگی نہیں پیدا. پر جب رسول پکارے تو جواب دو، تاکہ وہ تمہیں زندگی عطا کرے. ادا مطلب ہے زندگی ہے محمد کول. شاباش شاباش شاباش، زندگی زندگی ہے رسول کول. پر میں پریشانی دے بھائی مدر صحرا چ رہاں، حیرانی دے سمندر چ رہا، اگر میں تفسیر نور السقلین دا مطالعہ نہ کرا. جب میں تفسیر نور السقلین کھولی، میں سورہ انفال دی تلاوت شروع کی تھی، اس سے آیت نمبر 14 تے آئے نا، تے صاحب کتاب لکھے پنجویں امام دا دور ہے. ایک بندہ ٹردو ہے رسول دے کول آیا، اس بابا جی پنجویں امام دے کول آیا، اس قدمہ تے رکھ، اس کا یمنا رسول اللہ، او کیڑی زندگی ہے جڑی تہاڈا نانا عطا کردا ہے؟ او کیڑی زندگی ہے، او کیڑی زندگی ہے جڑی تہاڈا نانا عطا کردا ہے؟ بندہ مجلس سے چاہیے نہیں جندا، ایتھے علی ہے، دانے زبان ہل لیے بندہ سہ لیندا تے بندہ نہ بولیا. قران دی قسم ہے، کائنات دی ساری خوشیاں کے پنجویں مولا دی جتی تے سجدہ کیتا ہے، میرا پنجواں امام مسکرا کے دے بندہ خدا تے سچ پوچھتا ہے، میرے دادا علی سب نے ابھی طالب کی ولایت کا عقیدہ ہی حقیقی زندگی ہے. اے علی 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 علی، مصوب ہے علی جون ولی اللہ، نعرہ ولایت، علی جون ولی اللہ، نعرہ حیدری. میرے دادا علی جب نے ابھی طالب کی ولایت کا عقیدہ ہی حقیقی، یہ مطلب ہے علی جون ولی اللہ ہے تو زندگی ہے، علی جون ولی اللہ ہے تو زندگی ہے. بندے پریشان ہوئے، میں بات پتہ، میں امام دا فرمان پڑھے، کتاب دا حوالہ دیتا ہے، میں علی یون ولی اللہ ہے تے زندگی ہے. ات ملک پاکستان دے ممبر تے جتھا میں چتنا پڑا، اے اگلا جملہ میں ایویں ادرا نہ، بے ایسے جیون تے لعنت جڑے جیون چ علی نہ ہوے. زندگی اونے، زندگی اونے، زندگی بندے ڈھیر ہو تے علی ہولیا دے وچ چٹی سمجھدے وے، سارے بندے واجب سمجھ کے ہاتھ بلند کر کے حیدری. چادر کو جتنے جوان بیٹھو، شیعہ بیٹھو، سنی بیٹھو، اللہ قرآن چاہتا پہ میں ہر شہ دی میں ابتدا بھی بنائی، ہر شہ دی میں انتہا بھی بنائی. جیڑی شہ اللہ خلق کیتی ہے ابتدا بھی ہے، اس دی انتہا بھی ہے. اس طرح انہیں مولا وسیع، اس طرح انہیں وسیع بخت، انہیں وسیع رزق، انہیں ہر شہ دی اللہ ابتدا بھی بنائی ہے، ہر شہ دی اللہ انتہا بھی بنائی ہے. اور یاد رکھو جیڑے نبی دا تو تے میں کلمہ پڑھ دے، اس نبی دی زبان چوں نکلی ہوئی ہر گل دا نام ہے دین، اور اس سے نو منن دا نام ہے انسانیت، اس سے نو منن دا نام ہے انسان. بجڑا تہاڈا تے میرا نبی دین لے کے ہے، تہاڈا تے میرا نبی جڑا دین لے کے ہے، جڑا کلمہ پڑھ کے تو تے میں مسلمان ہے، اس دین دی ابتدا کیا ہے، اس دین دی انتہا کیا ہے؟
کتاب دنا درو سمین حافظ رجب المرشد لکھی کتاب ہے انہوں نے لکھا ہے بدین دی ابتدا دنا اشیر دین دی انتہا دنا غدیر ہے وسو پے زندگی اونے بسم اللہ دین دی ابتدا دنا دین دی ابتدا دنا اشیر دین دی انتہا دنا غدیر ایک جملہ اشیر پڑھنا ہے ایک جملہ غدیر پڑھنا ہے اشیر کی ہے تے غدیر کی تے بات نتیجہ تو تک پہنچے دا پیا کیا ہے اشیر جدا اللہ دے نبی مکے جا کے میں اللہ دے نبی ہوں تڑے میرے نبی آکھیا اللہ دا قران آ گیا وانذر اشیرتکل اقربین میرا سونا جڑے تیرے قریبی رشتہ دار ہیں نا انہاں نو سد کے انہاں نو دین دی تبلیغ کر انہاں نو دین دی تبلیغ کر میں بڑی سونی گلا کرن والا او دین دی تبلیغ سیم ایک تبلیغ کر 40 بندہ 80 بندہ یا 160 بندہ 3 روپے تن 40 بندہ 80 بندہ یا 160 بندہ جڑا بندہ نہ بولے سی او بندہ جانے تے علی جانے 40 بندہ 80 بندہ یا 160 بندہ اے پورے 7 دے جناب عمران دے دسترخوان تے ٹکر کھاندا رہیا شاباش شاباش سلام ہے تواڈے مزار نو تو سلام ہے تواڈے سنن نو سلام ہے تواڈے جدی بڑا رسول دسترخوان لگیا نے جناب عمران دا بندہ ٹکر کھالمنا تے تواڈا میرا نبی ارادہ کریا میں اٹھ کے میں انہاں نو دین دی گل کراں یہ بندے رسول دی گل نہ سننا یہ بوئے لے پاسے ٹر پونا بس نہیں سن دے ٹکر تو جڑے کھا لے لنگر تو جڑے تناول کر لے ہن رسول دی گل نہیں سن دے بوئے لے پاسے ٹر پے ہن اے جو ایک دن رسول دی نہیں گل سنی یہ وقت دوے دے کیوں ہے وتری دے کیوں ہے او بندہ قبر دی کندھ تک مکروز سب تو نوتک دا جے ایتھے دل چلی ہے دان زبان ہلدی تے بندہ نہ بولے صاحب کتاب لکھے بجنا پہلے دے ٹکر کھا کے بوئے لے پاسے گئے نا اج پہلے بندے بوا کراس نہیں کیتا یا جناب عمران نے علی دے بابے نے ویندے بندے نو سڈ مار کے کہ بھولنا نہیں دعوت دا پروگرام کل وی ہے شاباش شاباش زندگی زندگی بسن دعوت دا دعوت دا پروگرام کل بندے سات تے جناب عمران دے دسترخوان تے ٹکر کھاندے اٹھویں دے ٹکر کھادا بکرے دا گوشت کھادا امینوں نے کتاب جو بکرے دا گوشت آ جملہ کتاب کو میں اپنے کولوں پیا دا بکرے دا گوشت کھا کے نال جناب عمران تھوڑی اتنی سویٹ بھی دیتی ہے نا ہاں سویٹ بھی کھا کے نا ارادہ کیتا اج بھی رسول دی گل نہیں سندے تے موے والے پاسے ویندے پئے زمین نال ویلڈ ہو گئے ایتھے لئی ہویا تا بندہ بولے سی بندے ٹر پئے بندے موے تک نہیں پہنچے یا جناب عمران نے اپنے پتر علی ابن ابی طالب نو سڈ ماریا تے فرماندے نے یا علی بنن نہ دے میں اج دروازہ بند کر شاباش شاباش زندگیاں زندگی بسم اللہ بندن بندن بند بسم اللہ بندن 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 نے آج بوا بند کر دروازہ ہو گیا بند اس چکر دروازہ ہو گیا بند فرمایا یالی اے دروازے نو کلیا نہیں چھڑنا دروازے تے تو آپ باوے دروازے تے آپ باوے تے یالی اے ایویں نہ باوے تیرے ہاتھ چ ننگی تلوار وی شاباش کیا معیار ہے تواڈے سنن دا زندگی عزتوں نے بھائی دروازہ بند دروازے تے علی ہاتھ وچ ننگی تلوار تے صاحب کتاب لکھے جناب عمران نے سجا ہاتھ رسول دے مڈ رکھیا تاکہ یا رسول اٹھو نا انہاں نے گل کرو رسول انہاں لفظاں نال اپنی تقریر شروع کیتی پر میں تساں جان دیو اپنی سارے برادری دے پاس میں تساں جان دیو میرا نام محمد ہے میں عبداللہ دا پوترا میں عبدالمطلب دا پوترا میں ہاشمیہ میں قریشیہ میں اولی لازمہ میں پیغمبر ہاں میں رسول ہاں میں سب کلمہ ہاں میں سب شریعتا میں سب شریعتا تساں میرے سارے رشتہ دار بیٹھے ہو لگ دیو جدا مکے دی گلیاں جا کے میں دی توحید دسدا بندے مینوں پتھر مرے دے تو کیوں کہ برادری تے رشتہ ہر کہنو پیارا ہوندا ہے میں تہاڈی برادری دا بندہ میں یتیم ہاں تہاڈا رشتہ دار ہاں جدا بندے میں پتھر میرے دن میرا مددگار ہے کوئی نہ تواڈے چ کوئی ہے جڑا اج میری مدد دا وعدہ کرے تے میں محمد سچی زبان نال پیادا جڑا اج میری مدد دا وعدہ کرسی اوہ میری پاک دا وارث ہے شاباش زندگیاں نہیں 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 ادب دکھلا اب ادب دکھلا میں نے تو داد میری توقع تو ڈھیر پہ دیندے تے جڑی تواڈے فائدے دی گل ہے بھیا علی ادھے بندے تے ادھے بندے نہ وعدے قرآن دی عزت کہ امام حسین دی آخر سجدے دی قسم ہے چھویں معصوم دا فرمان ہے جے بندے دا آ دل صاف ہے تے مٹھا 14 دے دروازے تے تے اوکھے تے سوکھے ٹائم وچ بندہ ساڈے موہے تے آندا ہے معصوم نے جے بندہ نیت نال فقط ایک وارا میرے دادے علی دا نام چاہندا ہے 6 مہینیاں دی تہجد نماز تو افضل ہے اج نہ ثواب لے انہاں ہاتھ بلند کر کے حیدری زندگی ہے انہیں زندگی نے او میری پگ دا وارث ہو سے مینو ان کتاب دے جملے بھائی محمد علی مینو ان کتاب دے جملے بھائی بندے دے سر ہے ایویں جکے اکھی بند کئے بندے بھائی مدر رسول نو جواب
نہ دیتا. رسول دی دعوت آکھیا میرا نام محمد ہے, میں عبداللہ دا پوترا, میں عبد المطلب دا پوترا, میں ہاشمیہ, میں قریشیہ, میں تہاڈی برادری دا بندہ, میں تہاڈے قبیلے دا بندہ, کہ برادری تے قبیلہ ہر کہ نو پیارا ہوندا, میں تہاڈے رشتہ داراں رشتہ ہر کہ نو پیارا ہوندا ہے, میں اللہ دا نبی ہاں, اولی العظمہ پیغمبر ہاں, رسول ہاں, صاحب کلمہ ہاں, صاحب شریعت ہاں, میں جدا مکے دی گلیاں جا کے اودی توحید دسدا بندے مینوں پتھر ملنے تہاڈے چکو ہے جڑا میری مدد دا وعدہ کرے, تہاڈے چکو ہے جڑا میری مدد دا وعدہ کرے. قران دی قسم ہے جماعت نو گنگا ہے او بندہ جڑا اس جملے تے نہ بولیا. حسین دی عزت دی قسم ہے بندے بات چپ کر گئے. رسول تری دفعہ بات کہ میرا نام محمد ہے, عبداللہ دا پوترا, عبد المطلب دا پوترا, ہاشمیہ قریشیہ مکے دی گلیاں جا کے اودی توحید دسدا بندے مینوں پتھر ملنے نے تو اڈے چکو ہے جڑا میری مدد دا وعدہ کرے, میری پگ دا وارث ہوسی. اس علاقے دے بندے چپ کر گئے. صاحب اقدام لکھے 12 سال دا بچہ تلوار سٹ کے بوئے تو بھج پئے, ایویں دوے اس قدمہ تیرا کیا دا جنا میں موجود ہاں, انہاں دیاں منتاں کیوں کرنا ہے؟ یا علی, یا علی, یا علی, بسو پہ اس طرح بسنا جدا میں موجود ہوں, انہاں دی بنتا کیوں ہن قدمہ تے ہتھ نہ ایں میں ہتھ تے ایتھوں نہ پیا. رسول آ گل ویکھن نال تعلق رکھدی اے, ایتھوں نہ پیا موڑیا توں تے اپنے سامنے کھڑا کیتا, ایتھوں مٹھا چومیا امیر المومنین دا, ایتھے اپنے سجے پاسے امیر المومنین کھڑا کر کے نا رسول اپنے سر توں اے پگ لائی. کوشش کرے کوشش, رسول پگ لا کے نا, بسم اللہ, رسول پگ لا کے نا اے ایویں امیر المومنین دے شیطر کی وہ سارے مجمد پاس ویکھ کے نا تے رسول اگلی گل کیتی, ہے آ جڑا علی ہے نا, ہائے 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 ہائے, ہے آ جڑا علی نا, آ جڑا علی ہے, اس اج کیتا ہے میری مدد دا وعدہ تواڈے ساریاں دے وچ, میں اپنی پگ علی دے سٹ رکھ چھوڑیے تے یاد رکھے میرے بعد میری پگ دا رولا نہ پاوے, میری پگ دا وارث اج علی ہے کل علی ہے. یا علی, یا علی, اے ہے اشیر دین دی ابتدا دا نا, اشیر ہے دین دی انتہا دا نا غدیر. اشیر اچ کام کیڑا کیتا, علی دے سر تے رسول اپنی پگ رکھی. ہن غدیر کی ہے, رسول زندگی دا پہلا تے آخری حج کر کے غدیر دے مقام تے, خم دے مقام تے آئے. اللہ دا قرآن آ گیا, یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس. میرا سونا جڑا اللہ دی طرفوں تیرے تے پیغام نازل ہوئے نا, اے جلدی جلدی کر اس دی تبلیغ کر. و ان لم تفعل, اگر تے اے فعل نہ کیتا, و ان لم تفعل, اگر تے اے عمل نہ کیتا, فما بلغت رسالتہ, تے رسالت دا کچھ نہیں, تے رسالت دا کچھ نہیں کیتا. اے اللہ دا پیغام ملیا, رسول 17 بندے نے اٹھا تو پلہان لوا کے پلہان دا ممبر بنایا, ممبر بنوا کے رسول پلہانہ دے ممبر تے 3.5 گھنٹے دا خطبہ ہے تواڈے تے میرے نبی دا, 3.5 گھنٹے دا. اور قرآن دی قسم ہے کوئی چھاں کوئی نہیں, کوئی سیوان دا انتظام کوئی نہ, کوئی بدل نہیں. رسول چاہے تا بدل منگوا سکدا, کڑ کڑاں دی دھوپ وچ اجڑی تو ہن محسوس کردے پے, تو گرمی محسوس کردے پیو, تے سارے تازہ حاجی, 0 میٹر حاجی, سارے 1.25 لاکھ بندہ رسول دے سامنے, 3.5 گھنٹے دا خطبہ ہے رسول دا. اگلے سال تو زندگی میں آساں تے تو مینوں یاد کرنا ہے میں پلانا دے ممبر تے رسول خطبہ کیڑا پڑھیا. وہ تو اندر سے رسول خطبہ پلانا دے ممبر تے کھلو کے رسول گلاں کیڑی کیتے, پلانا دے ممبر تے رسول 3.5 گھنٹے دے خطبے دے بعد اپنے بھرا علی نو سڈیا, تے بھائی جان, بھائی جان, امیر المومنین دے قریب آئے تے امیر دے ہاتھ بلند کر کے ایویں 1.25 لاکھ حاجی دے پاس کر کے رسول آکھے, من کن تو مولا ہو فہذا علی اور مولا, من کن تو مولا ہو فہذا علی اور مولا, من کن تو مولا ہو فہذا علی اور مولا. بھول نہیں گیا بات پیدا, من کن تو مولا ہو فہذا علی اور مولا. انو ولایت علی دا اعلان ہویا, انو اللہ دا قران وقت آ گیا, الشوما اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. حاجی دے دین دین مکمل ہے, نعمت تمام تے اللہ دین تے راضی ہے. بھائی جان, اشیر اچ کم کیڑا کیتا ہے, دین دی ابتدا اشیر ہے, دین دی انتہا دنا غدیر ہے. اشیر اچ کم کیڑا کیتا ہے, علی دے سر تے پگ رکھی ہے. غدیر اچ کم کیڑا کیتا ہے, علی دی سرداری دا اعلان کیتا ہے. وقت اس علاقے نو صفدر ممبر تے کھلو کے اے آکھن دا حق رکھدا ہے, بھائی دین دی ابتدا دا نام ہی علی ہے, دین دی انتہا دا نام ہی. یا علی, یا علی, یا دین دی ابتدا, یا دین دی ابتدا دا نام ہی علی ہے, دین دی انتہا دا نام ہی علی. آخری گل, اور اگر بندہ ولایت علی دا انکار کرے اس دی سزا کی, ہاتھ پہ دکھنا, میری ساری گلاں بھول جاوے, ایہ جملہ نال لکھ جاوے, اگر بندہ ولایت علی دا انکار کرے, حسین دے ناں دا فرمان ہے من انکرہ ولایت علی ابن ابی طالب,
جیڑے وی بندے ولایت علی دا انکار کیتا ہے، جیڑے وی بندے بھامے اس چک نمبر 274 اچ کیتا ہے، بھامے اس پنڈی بھٹیاں اچ کیتا ہے، بھامے اس لاہور اچ کیتا ہے، بھامے اس نجف اچ کیتا ہے، بھامے اس مسجد اچ کیتا ہے، بھامے کعبے دے سامنے کیتا ہے، تے جے بندے نو گل یاد ہے اس بندے بول پونا ہے، بھامے اس بندے رسول دے سامنے مسجد اچ کیتا ہے۔ زندگی رسول پر من ان کرا، من ان کرا ولایت علی شپ نے ابھی طالب، جیڑا بھی بندہ ولایت علی دا انکار کرتا ہے حسین دنا نہ فا ہوا میتن مردہ ہے وہ بندہ، ہاں ہاں مردہ ہے وہ بندہ جیڑا بندہ ولایت علی دا۔ اور کیا ہے مردے دی حقیقت، کیا ہے مردے دی حقیقت، ایسے گل واسطے میں ساری محنت، کیا ہے مردے دی حقیقت، یاد رکھے موت حق ہے، موت آمن ہے، تو جی بندے کا ہے موت نہیں آمنا بندہ بے شک نہ بولے، اور جی ولادت تو تے میں کلمہ پڑھ دو امیر دا فرمان ہے ساڈا شیعہ کوئی نہیں جی 24 گھنٹے چ موت نو یاد نہ رکھے، موت آنا ہے یاد رکھے۔ میں سب دونوں اپنی مثال پہ دینا، میں سب دونوں تک مر گئے، کیا ہے مردہ دی حقیقت، سب دونوں تک مر گئے، میرے بھیرا میرے رشتہ دار وہ میرے میت ہے، اور تو سارے جان دیو سارے بندے تجربہ ہے، جتھے میت ہوے اتھے مولوی دا ہونا ضروری ہے، مولوی میرے بھرا دا ہاتھ نفسیا سی میرا سونا تے پڑھنے بھرا دا جنازہ تیرے تے ہو گیا غسل مسے میت ہے واجب، غسل مسے میت ہو گیا ہے، جا کے غسل کر تے کپڑے تبدیل کر وات پڑھ سکدا ہے جنازہ، جی اجے سمجھ نہیں آئی پنڈ دا مولوی مر گیا، مرنا ہر زاکر مرنا تے مولوی مرنا خدا دا خبر پر پریشان ہو گیا، پنڈ دا مولوی مر گیا، پتر آندا ادوں نہ فون کیتا ہو جا کے بجے تک میں نہ آواں نہ بابے نو غسل دے منے نہ بابے نو، 7 گھنٹے دے بعد وہ آیا آ کے پیو نو ہاتھ لایا تو سجے پاسے مولوی کفن لے کھلوتا، سکے میرا سونا تیرا انتظار ہے 7 گھنٹے ہو گئے برادری بوئے تے بیٹھی جا کے میں غسل دینا جلدی جلدی تیرے پیو نو غسل دینا، تو جا کے کپڑے تبدیل کر تے غسل مسے میت کر، وہ غسل مسے میت کر کے کپڑے تبدیل کر کے اس حویلی دے بوئے تے آیا جڑے اندر پیو نو غسل پہ ملدا، اس ویکھیا تے باہر گلی چ کتا مویا پیا، گلی چاہے کتا مائے وزا کے بابے دے مہمان میرے مہمان اچھا نہیں لگتا میتی بہر آنا، وہ کتا چایا تو شہر تو بہر سٹ ہے، ہن تو چپ رہا سے تیرا اپنا نصیب تے مقدر ہے، ماں پتر جائی نہیں بندہ جیندہ سب تو نوتک دے سامنے باوے تے بندہ نہ بولے، زاکری تے ناز نہیں کربلا چو لگی مہر تے نہ دے، کتا بہر سٹ کے مولوی نوا کہہ دے میں پہلے موئے پیو نو ہاتھ لائے تو سا کہ غسل مسے میت کر، ہن میں مویا کتا بار سٹ ہے غسل مسے کتا کرا، ہائے ہائے غسل غسل مسے کتا کرو، بولیا کہ نہیں میرا پتر ہاتھ دھو تے گزارا ویسی ہونا ہاتھ دھو تے گزارا ویسی، تھائیں کرونا سلام ہے نا حافظ بشیر حسین فاتح ٹیکس لنو وہ آدھے مولوی بن کے مار جا بندہ دا پتر بن جنا مویا کتا دا برابر نے جیندیاں علی دا برابر کے یا علی یا علی یا علی سلامت رو استوم نے بختوم نے علی اتنی پڑھ سکتا میں جڑا بندہ گھروں اس نیت تے ہے جب میں کہ محمد دی زخمی دینوں پر جاؤں، آواز تھوڑی بداؤ بالکل گھٹی ہے یہ بیس کٹاؤ تھوڑی اتنی آواز بریک کر کے آواز بتاؤ حرک نہیں روندی، یاد رکھے نصیب مانی اک روندی مقدر والا انسان ہوندا ہے، ہر جوان ہر بزرگ ہر عزدار میری گل دی گواہی دیسی، اگر ہر اک حسین نو روے ہاتھ زینب 36 شہریں چبر کے نم گیا تواڈیاں دھیاں تے بہناں دے پردے ہائے قبول ہونے تواڈی ہائے کربلا جاوے تواڈی ہائے کربلا جاوے اکبر دے پاس علی ماں توڑے تے بہت بڑا مقام اس بندے دا جڑا مٹی تے بیٹھ کے حسین کروندا ہے، بات بات گھٹا چھڑی بات بتا کے گھٹا چھڑی بڑے بخت والا بندہ تھائی نہ ون دے نہ لاوے بڑے بخت والا بندہ ہے، میری ہر مجلس جملہ واجب سمجھ کے پڑھدا ملک پاکستان دے ہر ممبر تے پڑھدا تاکہ آون والے بندے نو قدر ہوے جڑا بندہ بد کر کے دی عزت کتنی، آقا جعفر شوستری ایران دا او مجتہد ہا جے اپنی زندگی دا ہر محرم حسین مظلوم دی زری تے پڑھے، ایڈے نصیب والا مجتہد ایڈے مقدر والا مجتہد، انہاں اپنی کتاب لکھی جڑی جاتے مجلس ہوئے نا انہیں یہ نہیں لکھا مجلس 274 چکے چوئے مجلس فیصلہ آباد سارے چوئے مجلس جھنگے چوئے مجلس لاہور ملتان اسلام آباد یا کہیں بے سارے چوئے
15 محرم دوپہر دے ٹائم امیر بندہ جندی ہائے نہ نکلے قرآن دی قسم نہ جملہ ایویں لکھیا جیڑی جاتے مجلس ہوندی اے زینب صبح دی نماز اٹھائی آ پڑھ دی بھلا اونے ہائے قبول اونے بسم اللہ کرا نماز دے بعد میری سین دی دیدوں دی بوئے لے پاسے ترو رو کہی کوین کر دی حسین اجن تک تیرے رومن والے نہیں آئے ہاتھ دیکھنا ہاتھ دیکھنا امام حسین دی آخری سجدے دے واسطے اوکھا جے وقت حجت دا ظہور قریب ہے اپنے آپ نوں سمجھن دی کوشش کر مجلس مک جانے رات بستر تے میں کلا ہوویں تے وقت جملے دا بدل کریں تو کیڈے بختاں دا مالک تو کیڈی عزت دا مالک جو او بی بی جڑی سکے پیو دے سامنے بہو گھٹ آندی آئے ہائے مر جاما ہائے مر جاما او پردے اندر تیرا انتظار پہ کر دی حسین اجن تک مینوں پرچاون والے نہیں آئے مٹی تے بہ کے زہرا دیاں دھیاں تو دعا لاون والی غیرت مند قوم جے ویلے مجلس شروع ہوندی تے مومن ڈھائی مار کے روندے میری سین پردے چ ماتم کر کے دی میرے اللہ انہاں نوں خالی نہ ولا انہاں فقط سنے انہاں مینوں لٹیندا ڈٹھا تے کوئی نہ تہاڈی ہائے کربلا جاوے تہاڈی ہائے کربلا جاوے بسم اللہ کراں بسم اللہ کیڈے نصیب والا بندہ ہے جنو پردے دے اندر علی دیاں دھیاں کدوا کر دیاں کوشش کریں جڑی شام چوائیے او تہاڈے ترازی بن جائے بالکل موسم دی ایک سطر پڑھ لگا مبالا نبی رحمت نے فتح کیتا مبالا نبی رحمت نے فتح کیتا جڑے مقابلے تے عیسائی آئے ہیں انہاں دا جڑا وڈا پادری ہے نا اوندا نام صاحب کتاب نے عاقب لکھیا او دی 8 سال دی دھی نال جڑا نام صاحب کتاب نے رحیلہ لکھیا ملک پاکستان دے ممبر تے سب تو پہلے مصاحب دی سطر اے سب تو پہلے بھائی مدر میں پڑھی ہے مت میرے تو سن کے بعد زاکرہ پڑھی ہے امام حسین بادشاہ دی ماں زاکرہ دن دوگنی رات چگنی ترقی تا کریں میں ایک سطر پڑھ لگا سونے جی سطر پڑھ لگا بڑے دیکھا ہے ادب دی سطر ہے یہ دی 8 سال دی دھی نال ہے جندر نا صاحب کتاب نے رحیلہ لکھی ہے چونکہ قرآن دیا ہے تو اسے اپنے مرد لے اسے اپنے مرد لے ہم نے تو اسے عورتہ لے اسے اپنے عورتہ لے ہم نے تو اسے اپنے بچے لے اسے اپنے بچے لے ہم نے 8 سال دی دھید ہاتھ اپ کے نا اپنی قوم دے سامنے ہے اپنی پگ لا کے عاقب گل چھپائی گل چھپائی کہ نا ہے ایویں قوم دے پاس ہاتھ بن کے دے مذہب دی قید نہیں لفظ سمجھا مذہب دی قید نہیں یہ جملہ ماتم دا تے رومن دا ہائے کر لویں اے مذہب دی قید نہیں انسانیت دا قانون ہے میں دھی بھاویں دشمن دی وی ٹر کے آوے واہ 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 بھلا اونے اونوں خالی خالی نہیں موڑی دا محمد میدان وچ اپنی دھی لے کے آئے منت کردا سونا تے چاندی اکٹھا کرو رسول دی دھی دے ٹر آون دا مل نہیں بھلا ہوے نہ سائیاں دا بھلا ہوے یار اکھ جو سارے مسلمان بھلا ہوے نہ سائیاں دا جن محمد دی دھی دا حیا کیتا ہے سونے تے چاندی دی سہی زیادہ گڈڑی بن گئی 8 سال دی دھینو دتس ونج میرے لال رسول دی دھینو اک اے قبول کر لے تے ساڈا جرم معاف کرے ساڈے تو بڑی غلطی ہو گئی ہے قران دی قسم ہے ملک پاکستان دے جڑے ممبر تے میں جملہ پڑھے زمین نہیں حلویں دے اس جملے تے بھائی مدر ایویں 8 سال دی بچی نا او سونے تے چاندی دی گڈڑی چا کے رسول دی دھی دے سامنے حسین دی ماں دے سامنے آئی ہے بی بی آ قبول کر لے ساڈا جرم معاف کر ساڈا گناہ معاف کر ساڈے تو بڑا گناہ ہو گیا کیوں جو ساڈی وجہ تو پہلی دفعہ گھر تو باہر آئی ہے واہ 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 بھلا ہوئے پتر جی نے بہن نصیب میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا لکھ والا ساڈی وجہ تو پہلی دفعہ گھر تو باہر آئی ہے بی بی سجات رحیلہ دے سر رکھے تمہیں رحیلہ کیسے لے آئی ہیں بی بی اس سونے تے چاندی دی گٹھ لے رہی ہیں بی بی یہ سونے تے چاندی دی میں نے ضرورت نہیں جی سچ پوچھتی ہے کائنات دی دولت میری جتی دی نوک تلے ہے کائنات دی دولت میری جتی دی نوک تلے 8 سال دی بچی دے تنوں سونے دی گڑی ڈھے پئی زمین تے بہ کے دی ہے بی بی تو ایڈی وڈی امیر ایڈی وڈی امیر نہ آوے او بندہ مجلس جڑا جملے تے ہائے نہ کر سکے ایڈی وڈی امیر جو کائنات دی دولت تیری جتی دی نوک تلے بی بی دی رحیلہ کلمہ کہندا پڑھ دی عیسیٰ نبی دا عیسیٰ دا کمال کیڑا اسا مٹی چپرین دے بنے دا او مٹی دے بہ کرو ہے ایویں سجات نے برکے دے اندروں رسول دی دھی ایویں مٹی دی مٹھ بھر کے نا ایویں رحیلہ دے سامنے کر کے دی رحیلہ تیرے نبی دا ایو کمال ہے نا جو تیرا نبی مٹی چپرین دے بنے دا اگر میں چاواں تے اج مٹی چوں عیسی بولے واہ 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 بھلا اونے ہائے قبول اونے ہائے کرنا
ہائے کرنا بسم اللہ کرنا آج میں چاہمت مٹی چو اس ہاں بولے دھیاں بہنن انہاں لکے نگرمی دی پرواہ نہ سردی دی پرواہ شیعہ قوم بازارہ گلی اس کیوں رون دی چادر لے گی اٹھ سال دی بچی دی بھج دیئے پیو دے کو لائی بابا جنی رسول دی دیئے نا جنی محمد دی دیئے او آ دیئے میں ایڈی وڈی امیرہ کائنات دی دولت میری جو تی دی نوک تلے اگر میں چاہمتے مٹی بھی چوں اس بولے بندہ کرے جن دی ہائی نہ نکلے میں مو تے پیٹ کیا دا جے سچ پوچھ دیئے تے محمد دی دی سچی ہے ارمان ہے اسے گل دا ہے جنو سائی سچیاں دے ہیں مسلمان گواہ مگ دے رہے آدھی آئی حسین گواہی دے حسن گواہی دے ماں تے اوکھی بن گئی یا حسین یا حسین بھلا انہیں میں بڑی خلوصہ لی پوڑی ہے بھائیان دی مولا محنت قبول کرے اجتاؤں نے بختوں نے رزقوں نے بھج کے واپس آئی اٹھ سال دی بچی بھج کے رسول دی دھیدے کو لائی قدم چمکے دی بی بی میں نے پتہ کوئی نہ تیرے مقام دا نہ پتا تیری عظمت دا نہیں پتا تیری عزت دا نہیں پتا میرے باپ بے قسم چاہیے حصہ دی جو تو سچی ہے بی بی منت لا ہن میرے ذمے کوئی کام لا میرے ذمے یہ جملے میں پڑھنا ہے میرے ذمے کوئی کام لا سجا ہتھ رہیلا دے سر تے رکھنا ایتھوں متھا چم کے رسول دی دھیا دی رہیلا اے ویکھنا ہے او جنو میرا پیو چائی کھلا نا او ہاں نہ لئی کھلا میرے اس نکے پتر دا نام حسین ہے ایک وقت آسی انہوں بے موسمی لٹ پہ ویسی جنگل بھی ابانو سی دھوپتے دی لاش بے کفنو سی میں تیرے کل حسین دا کفن مگ دیا واہ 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 رلے مکانی تیرے لے خالی نہ ٹوڑ جا میں بسم اللہ میں بسم اللہ کرا لکھونا میں تیرے کل لکھونا میں تیرے کل حسین دا کفن مگ دیا 274 جگ دی دھرتی تے بے کرونا لے ٹوڑ گئی رہی اللہ وطن تے آنکھ سونے دا صندوق بنوایا بچ سونا دیا کفن بنوا کے رکھیا جو محمد دی میرے کو حسین پتر دا کفن منگے چیئے سنیا جوانی چڑ پئی یمن شادی ہو گئی اللہ پتر دیتا جند نا عبد المسیح رکھیا ایڈی وڈی اے خوشبو دی تاجر آئی ایڈی وڈی خوشبو دی تاجر ایڈی سامنے خوشبو آویا ایڈا چھوڑے اب مشرق دی خوشبو ہے مغرب دی شمال دی جنوب دی کیڑے ملک دی خوشبو ہے کیڑے علاقے دی خوشبو ہے ایڈی وڈی خوشبو دی تاجر بن گئی عبد المسیح جوانی چڑھ پیا عبد المسیح دی داڑی لے پئی تے رحیلہ دی کمر جھک گئی 60 ہجری ہے ذلحج دا چانے جدہ آسمان تے ذلحج دا چان چڑھن تے رحیلہ کمر تے ہتھ رکھے ہی میں کمر سدھی کی تھی تے مدینہ دمو کر کے دیئے حسین دی اماں تے منگی آئی میرے کلو پتر دا کفن تے تیری امانت میں سنبھال کے رکھیے وہ کیڑا وقت آسی جدہ میں تیرا قرض ادا کرسا بندہ کڑے جدی ہائے نہ نکلے قرآن دی قسمیں رہی لا دیئے میں رات ستیاں آدھ رات لے محمد دی دھی آکے میرا موڑا ہلائے حکل مار کے دی رہی لا جاگ تیرے وعدے دا وقت بہو نیڑے آگیا ہے یا حسین پتہ جی امنی چاچا دھیاں دے برکے امنی سونی ہائے کر دے پہو غریب دیا بہن رازی امنی رہی لا ایم کر کربلا دا سفر شروع کر پتر نو نال لیا ریت نو نال لیا رہی لا کربلا دا سفر شروع کیتا میں تیم یاد رہنا جیمے جیمے رہی اللہ دے معمل دے قدم کربلا دے قریب آندے گئے علی دیاں دھیاں دے بخت لٹی دے گئے ہائے مر جاواں ہائے مر جاواں زندگی ہم نے پانی بانتا رہی اللہ سفر چھے اکبر نو برچ لگی تے رہی اللہ سفر چھے قاسم دے لاش حسین ودہ لبدہ ہے رہی اللہ سفر چھے مر جاواں جملہ کی میں اپنا بھینہ دے بے حسین کٹھا دھی قاتل دیا منتہ کر دی رہی بہن قرآن چاہ کے منتہ کر دی رہی رہی اللہ سفر ہے یارہ محرم بھائی مدر یارہ محرم دنی یارہ محرم دنی مسلمان اپنی نجس لاشا دفن پہ کر دے نجس لاشا مسلمان دفن پہ کر دے میری زبانی طاقت نہیں لیکن میں لکامت بار میں نراز ہو جاؤں ہے قرآن دے جدی قسم من نوانے کتاب دے جملے نے جدہ دفن پہ کر دینا تھی انج ردو حتن علی دی دی دے بی بی دی سجاد منت لانا منت لانا اے ماجنا شمر نو آک حسین دی بہن پہ یادیے تو سن آپ نے اللہ شاہ دفن پہ کر دیو ساڑھے ہاتھ رو دین منت لاؤ ساڑھے ہاتھ شا کھولو تو میں اپنا بھیرا آپ دفن کرنا کتا ہس کے آدھا دفن تھا مسلمان ہوں دین ہے تھوڑے بندے نے سمجھ آئیے تھوڑے بندے نے سمجھ آئیے میں کیا کیا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا ٹور پئی بھیرا دی لاش دھوپتے تی علی دی دھی ٹور پئی میری پردہ دار ماما تے بہنہ توڑے برکے سلامت ران توڑے پتر جیمن توڑے بہرہ جیمن جتنے جوان دور بیٹھے ہو اے جملے تے ہائے کرے 97 قدم تے گئی علی دی 97 قدم تے 97 قدم تے جا کر رکھ گئی بی بی ادی ہے انج رد دی ہاتھ بی بی ادی حسین
حسین بچپن تو لے کے میں تیرے نال رہی ہوں. حسین میں تیرا بچپن ڈٹھا ہے, میں تیرا لڑکپن ڈٹھا ہے, میں تیری جوانی ڈٹھی ہے. حسین میں تیرا دستور ویکھے, جڈا کوئی مہمان تیرے بوئے تے ہے نا تے جدوں ٹرن لگے نا تے حسین تو 17 قدم اون دے نال ٹر کے گئے. بی بی ادی میڈو دیکھ میں تیری مسافرہ بہن ہاں, میں شام پویندیاں چاند قدم بہن دے نال ہی آویں. ثواب ہے ماتم ثواب ہے, جدا کیدا جو ماتم ثواب ہے. یا امام زمانہ یا امام زمانہ بھلا یارا محرم علی دی تھی کربلا چھوڑ کے ٹریے 12 محرم عین دوپہر دا ٹائم یا رحیلا دے معمل دا پہلا قدم کربلا دے ٹبے تے آئے تے لاشاں وچوں نکلی ہے نا خوشبو, لاشاں وچوں خوشبو نکلی ہے. ادی عبد المسیح جی اماں جلدی کر میرے نال قافلہ روک دے. قافلہ کیوں اماں؟ میرے نال تو جان دے کوئی جی خوشبو نہیں جن تو میں واقفیت نہ رکھ دیو ماں. میرے لال میں جان دیا خوشبو میرے ہاتھوں تک دس دیا میں کہڑے ملک دی کہڑے علاقے دی خوشبو ہے. شال اللہ دی سمجھ آ جاوے کہڑے علاقے دی خوشبو ہے. میرے لال معمل روک جیڑی خوشبو اینا ٹبیاں چوان دی پئی ہے او زمین دی خوشبو کائی نہیں. واہ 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 تہاڈی ہائے کربلا جاوے, تہاڈے ماتم دی صدا کربلا جاوے. میں بسم اللہ کراں بسم اللہ. میرے لال ایویں لگدا ہے اینا ٹبیاں وچ نا کوئی بہت بڑا وڈا خوشبو دا تاجر ہے. میرے لال جا قافلہ روک دے معمل بلا چا تے جا اس تاجر کو خوشبو لے کے آ. ستویں قدم تے گئے تے ماں سڈ مارے. میرے لال جی اماں ویندا پے اس تاجر نال بحث نہ کرے, اس تاجر نال بحث نہ کرے. جتنے پیسے منگے نا ان پیسے دے کے سونا منگے چاندی میں جتنے پیسے منگے او دے کے خوشبو لے کے جلدی واپس آویں. پہلا لفظ یا کھل لگا تے ڈھار نکل ویسی ہر بندے دے جندا ذہن مجلس والے پاسے. اد اماں وا تو معمل چ میں باہر ڈاڈی گرمی ہے, ہائے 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 مر جاواں ہائے مر جاواں پتر جی نہیں بھائی نصیب باہر ڈاڈی گرمی ہے میں جا کے خوشبو لے کے آواں. ہن نقشہ ذہن وچ بناویں میں ٹبے لانداں دے ٹبے چڑھداں دے ٹبے لانداں دے ٹبے چڑھداں دے ٹبے لانداں دے. اچانک ایک ٹبے تو لتھے تے قیامت دا منظر ڈٹھا سی. کیڑا منظر؟ بھنی ہوئی تلواراں ٹوٹے ہوئے نے دے جا جا تلاشاں جنہاں دے سر نال کوئی نہ ہے نا. اپنے آپ نو آدھے عبد المسیح ساڈی اپنی قسمت دیر ہو گئی, ساڈے آون تو پہلے تاجر لٹی گئے. کریا ماتم میں کریا جڑے ماتم دے آدھی جڑے ماتم سوال سمجھ دیو. بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا. آدھا تاجر نو کے لٹ لیا ہے مٹی دے بے کرون لے. اچانک ایک لاش تے دید پئی ہے جیندا سر نال کوئی نہیں جیندا گردن چ دادا رات پئی واندی ہے. اس رات چ بھائی مدر خوشبو نکل دی ہے فضا معطر پئی ہوندی ہے. ہن اماں کھل گئے نہ لائن بھول گئے واپس بھجنا شروع کی دادا تھولی جا کے دعا منگدا شلا جوان پتر ماں دے سامنے کڑائی نہ روئے تے نشیاں سنیا ماں پتر نو آندا ڈٹھا اے عبد المسیح ماتما نہ کریندا ہے. آدا وا آدا با وا غربتا با یا دی عبد المسیح روندا کیوں ہے او چوین کر گیا دا اما ارمان ہے تاجر کو ہی گئے اما کوئی ڈاکو آئے نے جنہ تاجر نو لٹیا ہے اما او دا سر نہ. یا حسین یا امام زمانہ یا امام زمانہ بلاوی زندگی درازوی اکبر دے پان لالی ماں توڑے ترازی ہوئے مٹی دے بے کرونا لے ہوں. آدھے اممہ ایک لاش وے کھایا جندی گردنی چو تادا رات پیوان دی او دے وے چو خوشبو نکل دیے تے فضا موترے. آدھے میرا لال جلی کر میں نو اس لاش تے لے جا ملک پاکستان مدر میں کربلا دی دھرتی دے جملہ پڑے حسین کو لے جا کے. قرآن دی قسم ہے سارے مومنہ سارے ماتمیاں زوارا موت ماتم شروع کر دیتا شیعہ سنیا ماں دا ہاتھ نپ کے ٹرنا شروع کیتا ہے جڑا لاشاں دے درمیان چائے ایک یو جی لاش آئی جتا رہی لا دے قدم رک گئے ماں دا دام نپ گیا دے اما جندی گردن چورت پی باندھی ہے او لاش آ گئے پتر دا متھا چم گیا دیے میرا لال تینو پتا کوئی نہیں ہے جے سج پوچھدا ہے ایو پے رائن جڑے مبالے والے دے میں محمد دے ڈٹھیا نا آدھی ای میں لگدا کربلا محمد. امیر جندی ہائے نہیں نکلی امیر جندی ہائے نہیں نکلی جی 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 بسم اللہ جی بسم اللہ. زندگی دراز ہوئی ای میں لگدا کربلا محمد مار گئے ماں دا ہتھ نپ کے
مظلوم دی لاش دی پواندی والے پاسے آئے رہی لا کے مٹی دبہ گئی مٹی دبہ کے رونا رہی لا دی میں مر جا ہاں میں ایک مندر ڈٹھا کیڑا جنہیں جھولیاں چ نہیں ایک جملے دا صدقہ مولا حیاتی والے پتر دے وے جھولیاں پھیلاوے آئے مٹی دبہ کے رونا رہی لا دی میں ڈٹھا اے او جڑی لاش آئی جڑی لاش آئی مر دیکھو مر دیکھو جڑی لاش آئی اُدھے سینے اُتھے ایک گوش دا ٹکڑا آئی جنو سمجھ آئی اُدھی ہے نکل گئی جنو سمجھ آئی ہے لکھ وارا اُدھے سینے اُتھے ایک گوش دا ٹکڑا آئی رہی لا دیا میں مر جا وہاں میں منظر نہ ویکھا جدا میں گو نہ لٹھا ہے او گوش دا ٹکڑا نائی کیمبال دلاش آئی واہ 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 کرے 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 ماتم کرے سواب ماتم سواب زندگی ابھی زندگی ابھی او دا سر نال کوئی نہیں او دے جسم تے گھوڑے دے سمبا دے نشان چیاں سنیاں رہیلا قدم چمین رہیلا قدم چمین قدم چم گیا دیا کٹھا رہے خدا مرن دے بعد جین دی گردنی چورت پیوان دیئے خوشبو نکل دیئے میں نو اللہ دینا تے دس نبییں یا امامیں کپے گلی چواز آئی رہیلا مبہلا یاد آئی ہائے حسین ہائے حسین ہائے حسین رہیلا مبالا یاد آئی بیون بیون رہیلا مبالا یاد آئی آخرت پڑھدا رہیلا مبالا یاد آئی آدھی اکی میں بول سکدیاں محمد دی دھی میرے کنو حسین دا کفن منگی آئی حسین دی لاش ہلی کپے گلی چواز آئی جن دا کفن منگی آس ہوا حسین میں آ ہائے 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 مر جاواں ہائے مر جاواں ہوا حسین میں آ میں نو لٹ پے گئی میں نو لٹ پائے گئی جملہوں پہ پردہ نہیں تھے مجل سے مکھ میں دیا میں نو لٹ پائے گئی قدم چمکی آدھی اکبر دا بابا جے توں حسین ہے جے توں حسین ہے میں دعا مگ دیا تو کپے گلی چوں آمین آکھ کپے گلی چواز ہے کیڑی دعا مگ دیا رہی لا دیا مولا یا دعا مگ دیا میں سنیا ہے وطن تے تیری ایک بھینے جندہ نا زینب ہے ہائے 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 مر جاواں یا دعا مگ دیاں شالا تیرے قتل دی خبر تیری بہن نو مدینے نہ لگے تڑپی اکبر دے بابے دی لاش کپے گلی چواز اے کہ دسا کول 70 قدم دی ہائے وہ ویتھی آئی او جتھوں کس دا وہدی